Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizwa nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa 'amala allazi yuballighuni hubbaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Shara namazon ke auqat ka bayan bab number 4 bab panchon namazein gunahon ka kaffara hai. Hadith number 330. Hazrat Abu Huraira رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, آپ فرماتے تھے کہ اگر تم میں سے کسی کے دروازے پر کوئی نہر ہو جس میں وہ پانچ ہر روز پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو تو کیا تم کہہ سکتے ہو کہ پھر بھی کچھ میل کچیل باقی رہے گی؟ صحابہ اکرام نے عرض کیا کیا کہ ایسا کرنا ذرا بھی میل کچیل نہیں چھوڑے گا. آپ نے فرمایا کہ پانچوں نمازوں کی بھی یہی مثال ہے, اللہ تعالیٰ ان کی وجہ سے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. گویا بتایا اور سمجھایا کیا جا رہا ہے بنیادی طور پر کہ نماز گناہوں کو مٹانے اور گناہوں کا کفارہ ہے. حدیث میں جو یہ بات بتائی گئی تو حدیث مبارکہ کا یہ انداز ہے, دو انداز جو آپ کی تعلیم کے بہت افیکٹو ٹولز ہیں, کہ ایک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمی نشستوں میں آپ سوالیہ انداز اپناتے ہیں اور دوسری بات آپ مثال سے بات سمجھاتے ہیں. مثال سے بات سمجھانا یہ وہ طریقہ ہے جس سے بات زیادہ سمجھ آ جاتی ہے, آسانی سے سمجھ آ جاتی ہے, زیادہ سمجھ آتی ہے, اور پھر مثال سے سمجھائی بھی بات یاد ذہن نشین ہو کر یاد بھی رہ جاتی ہے. اور جو بات سمجھ آ جائے, ذہن نشین ہو جائے, یاد رہ جائے, اس پر عمل بھی آسان ہوتا ہے. گویا دعوت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کی تعلیم اور دین کی دعوت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بحیثیت مبلغ, بحیثیت داعی, بحیثیت معلم نمونہ کیا ہے کہ آپ اپنی دعوت میں اپنی علمیت کو ثابت کرنا, اپنی فصاحت کو ثابت کرنا, اپنی برتری کو ثابت کرنا مقصد کبھی بھی نظر نہیں آتا. مقصد لوگوں کو بات سمجھا کر, قائل کر کے, مائل کر کے عمل کی طرف روانہ کرنا مقصد ہے. یہ رنگ بہت زیادہ دعوت کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت میں نظر آتا ہے. تو لہذا تمثیل سے بات سمجھائی گئی. دوسری بات کتاب العلم میں اس سے پہلے ہم کر چکے ہیں کہ آپ جو مثال دیتے تھے وہ لوگوں کی روزمرہ زندگی کی ہوتی تھی. کوئی دور کی کڑیاں اٹھا کے لانا, کہیں ایسی مثالیں دے دینا جو لوگوں نے نہ دیکھی نہ سنی نہ وہ جانتے تھے, روزمرہ زندگی کے ماحول میں سے, انہی کی زندگی میں سے, ان کے فہم اور ان کے لیول کی مثال دی جاتی تھی تاکہ بات سمجھ بھی آ جائے. اصل میں بات سمجھانا بڑی خلوص اور بڑی تڑپ تھی سامعین کو اور قارئین کو سمجھانے کی, یہ تڑپ نظر آ رہی ہے اور اس تڑپ کے لیے پھر مختلف طریقے اور ضابطے اڈاپٹ کیے جا رہے ہیں. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلیم کا ایک اور دعوت کا ایک اور طریقہ کہ آپ حاضرین محفل سے مخاطب کیے جانے والوں سے سوال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. سوال بذات خود مثال کی طرح
teaching or education ka aur learning ka ek bahut effective tool hai. Jab ek padhane wala ek ustad apne shagirdon se talamiza se sawal kiya jata hai to ek interactive mahol develop hota hai. Mutually interactive mahol develop hota hai. Aapas mein unka ek rabta develop hota hai. Ustad ko جب وہ اپنے طالب علموں سے اپنی تعلیم کی نشست کے دوران سوال پوچھتا ہے تو اس سے استاد کو ان کی ذہنی حالت کا اندازہ ہو جاتا ہے اپنے مخاطب سامعین کی ذہنی حالت کا اندازہ جب تک پڑھانے والے کو نہ ہو اس کے خطاب کا انداز درست نہیں ہوگا تو the teacher should know کہ اس کے مخاطب کا ذہنی لیول کیا ہے اس کا تعلیمی لیول کیا ہے اس کا فہم اس کا ادراک کہاں تک ہے وہ کیا کمپریہنڈ کر سکتا ہے اور کس طرح کمپریہنڈ کر سکتا ہے پڑھانے والے کو اس چیز کا علم ہونا ضروری ہے دوسری بات اس سے استاد کو اپنے طالب علم کی لا علمی کے حوالے سے بھی پتا چلتا ہے یہ کیا جانتا ہے اور کیا نہیں جانتا اس کے علم میں کون کون سے سفیرز اور کون کون سے پہلو کی کمی ہے وہ اس کا علم آ جاتا ہے اس چیز کا تو ان کو پتہ ہی نہیں تھا یہ جاننا ضروری ہے تاکہ اس کو تعلیم میں شامل کیا جائے یہ اچھے معلم کی کچھ صفات ہیں اور کچھ انداز ہیں جو مجھے اور آپ کو اپنی تعلیم کے نشستوں کے دوران اپنانے ہیں اب صرف یہی نہیں کہ استاد کو اپنے طالب علموں کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے طالب علم کو بھی یہ سوال نشستوں میں جب ہوتے ہیں طالب علم کو بھی اپنی علمی کمی کا احساس ہو جاتا ہے کیونکہ کوئی طالب علم تب تک سیکھنے کی طرف مائل نہیں ہوتا اور سیکھنے کی محنت نہیں کرتا جب تک اس کو اپنی علمی کمی کا احساس نہ اچھا کلاس میں یہ پوچھا گیا تھا مجھے تو آتا ہی نہیں تھا مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا علم کی جستجو اور علم کی خواہش اور علم کے لیے محنت اور طلب اور تڑپ تب ہی ہوتی ہے ایک تو جب علم کی اہمیت ہو جائے اور احساس ہو جائے اور دوسرا اپنی علمی کمی کا اعتراف ہو جائے تو یہ سوال جواب جو محفل میں کیے جاتے ہیں اس کا ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ طالب علم کو اپنی علمی کمی کا احساس اور اعتراف ہو اور پھر وہ بہت ہی شوق اور ذوق سے اپنے علم کی کمی کو دور کرنے کی کوشش کریں اور پھر یہ سوال جواب جہاں ایک طرف یہ انٹریکٹیو ہیں یہاں پہ بسا اوقات سوئے ہوئے سامعین کو جگانے ہوشیار کرنے اور الرٹ کرنے کا ذریعہ بھی بنتے ہیں پرلونگ نشستوں میں بس اوقات ذہن کو شیطان وہ تھپکی دے کے سلا دیتا ہے سوچوں کو کہیں اور لے جاتا ہے یہ بھٹکے ہوئے ذہنوں کو محفل میں واپس لانے کے لیے اور تھپکی ہوئے دیئے ہوئے کانوں کو ذرا سا جھنجھوڑ کے جگانے کے لیے یہ میوچول انٹریکٹیو طریقہ کار بہت افیکٹیو اللہ سبحانہ تعالیٰ بس ہمیں اللہ ہمیں دین کی دعوت اور تبلیغ کی لگن عطا فرما دیں اللہ ہمیں اس کا ذوق اور شوق عطا فرما دیں اللہ اس دعوت اور تبلیغ کا ہمیں نا اب لطف آنے لگے اللہ تیری باتیں لوگوں تک پہنچا کے ہمیں سرور آنے لگے اور اللہ سنت اور حدیث کے نمونوں کے مطابق معلم بننے کی توفیق عطا فرما دیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر سوال کیا اور پھر ساتھی مثال سے بات سمجھا دی اور روز مرہ زندگی کی مثال سمجھائی بنیادی بات جو مثال کے ذریعے سمجھائی جا رہی ہے وہ تو دو ٹوک اور حتمی سی بات ہے کہ سمجھانے کا مقصد یہ تھا کہ نماز اور نماز کے ساتھ کے سارے معاملات جو ہیں وہ گناہوں کا کفارہ ہے ان الحسنات یذہبن السیئات کچھ نیکیاں ایسی ہیں جو برائیوں کو لے جاتی ہیں یہ بنیادی طور پر مضمون ہے اس حدیث کا اور لب لباب بنیادی طور پر یہی ہے حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز اور نماز کے متعلقات کو ندی نہر یا بہتے ہوئے دریا کے رواں پانی سے مثال اور تشبیہ دی نماز نماز کے متعلقات یعنی وضو نماز اس کو کس کے اس کے ساتھ مثال دی گئی ہے رواں پانی ندی، نہر، دریا بہتے ہوئے پانی کے ساتھ مثال دی گئی ہے اور گناہوں کو میل کچیل کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے نماز اور نماز کے متعلقات کو نہر کے ساتھ تشبیہ دی گئی بہتے روان جاری پانی کے ساتھ تشبیہ دی گئی اس تشبیہ سے ہمیں کیا کیا بات سمجھ آتی ہے
جاری پانی نہر کا جاری پانی وضو کے ساتھ کیا کیا یا نماز کے ساتھ کیسے مماثلت رکھتا ہے ذرا گہرائی سے اس کو سمجھ کر دیکھیں نہروں اور دریاؤں کا پانی آب رواں ہوتا ہے جاری ہوتا ہے بہتا جاتا ہے روانی کے ساتھ ایک مومن اپنی نماز میں جو قیفیت یظنون انہم ملاقو ربہم جب اللہ کے ساتھ وہ معراج کی قیفیت میں ہوتا ہے تو رب کی ملاقات میں وہ بھی پھر جاری ہو جاتا ہے مومن کی جس کا دل اللہ کے ساتھ جڑ جاتا ہے جو احسان کی قیفیت میں نماز ادا کرتا ہے جو اپنی نماز کو اپنے رب کی ملاقات تصور کرتا ہے اسے یوں لگ رہا ہے کہ میں رب سے ہم کلام ہوں پھر اس کی نماز میں بھی ایک روانی آ جاتی ہے ایک بہاؤ آ جاتا ہے ایک تسلسل آ جاتا ہے اور اس کی زبان پر اللہ سے ہم کلام ہونے کا طریقہ جاری ہو جاتا ہے اور یہ انداز آپ کو امام کعبہ کی نماز میں ضرور نظر آیا ہوگا آپ قاری سدیس کو نماز پڑھاتے ہوئے دیکھیں حرم میں اور مطاف میں کھڑے ہو جائیں اور مغرب کی نماز کی تلاوت قاری سدیس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں تو واقعی لگتا ہے کہ ایک نہر رواں ہے قیام میں امام کعبہ کی تلاوت واقعی ایک جاری نہر کا تصور دیتی ہے مجھے خود یاد ہے وہ نمازیں واقعی لگتا ہے کہ ایک دریائے جو بہہ رہا ہے اللہ کی رحمت کے بہنے کا تصور بھی آتا ہے اور ایسی روانی سے وہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں کہ بالکل لگتا ہے کہ اور وہ اتنا خوبصورت سے ان کا آواز کا اتار چڑھاؤ ہوتا ہے کہ لگتا ہے کہ ایسے لہریں اور روانی ہیں کہ وہ بہتا چلا جاتا ہے اللہ ہمیں اس روانی سے اپنی نمازوں میں فصاحت اور بلاغت سے قرآن جاری کرنے کی توفیق بھی عطا فرما دے جب کوئی نہر کوئی دریا بہتا ہے تو اس کے نیچے زمین نرم ہو جاتی ہے اور اس نرم زمین پر پھر پانی آسانی سے بہتا چلا جاتا ہے یہی قیفیت نماز کی مومن کی حالت پر مرتب ہوتی ہے نماز اور نماز کی ادائیگی اور نماز کا وقت اور نماز سے جڑنا نمازی کا دل نرم کر دیتی ہے ایسے ہے نا دل کی نرمی کا طریقہ پوچھا گیا تھا تو کیا ذکر الہی قرآن کی تلاوت موت کو یاد کرنا تو نماز یہی تو کرتی ہے اقم الصلاۃ لذکری میرا ذکر کرنا چاہتے ہو مجھے یاد کرنا چاہتے ہو تو کیا کرو نماز ادا کرو نماز میں قرآن کی تلاوت نماز میں اللہ کے حضور کھڑے ہونے کی کیفیت یہ سب کیا کرتی ہے موت کو ہی تو یاد کراتی ہے گویا نماز نمازی کے دل کو نرم کرنے کا ذریعہ ہے بالکل جیسے بہتا ہوا پانی گرد و پیش کے ماحول کو اور زمین کو نرم کرتا ہے ویسے نماز نمازی کے دل کو نرم کرتی ہے اور دل کی نرمی کی علامت کیا ہے دل کی سختی کی علامت حدیث میں دیکھیے جہاں دل کی سختی کی اور علامتیں حدیث سے پتہ چلتی ہیں وہاں پر ایک حدیث کی علامت یہ ہے آنکھ کا جامد ہو جانا دل کی سختی کی ایک علامت جو حدیث بتاتی ہے آنکھ کا جامد ہو جانا یعنی آنکھیں جم گئی ہیں بڑے سے بڑی مشکل بڑے سے بڑا سانحہ بڑے سے بڑا کرائسس بڑے سے بڑے ارد گرد تکلیف مشکل دیکھتے ہیں لیکن آنکھیں دل اتنا سخت ہے کہ آنکھوں سے ایک آنسو کا قطرہ نہیں بہتا یہ آنکھ کا جامد ہو جانا دل کی سختی کی علامت لیکن ایک مومن جب نماز پڑھتا ہے اس کا دل نرم ہو جاتا ہے تفیض من الدمعی تو پھر اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں حرم کی نمازوں کی کیفیت دیکھی ہے امام کعبہ کی نمازوں کی کیفیت دیکھی ہے صحابہ اکرام کی کیفیت دیکھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی کیفیت جانتے ہیں نماز کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی کیفیت یہ ہے کہ آپ بس اوقات نماز میں اتنا روتے تھے کہ ہچکی بند جاتی تھی اور صحابہ اکرام کا طریقہ نماز میں رونے کا یہ ہوا کرتا تھا کیسے لگتا تھا کہ جیسے سینے میں کوئی ہنڈیا کھول اور پک رہی ہے یہ رونے کی ہچکی کی کیفیت تو نماز بالکل وہی جاری کرا دیتی ہے آنکھوں کی لڑی بند جاتی ہے جس پر نماز اثر انداز ہو جاتی ہے جاری پانی چاہے وہ نہر کا ہے دریا کا ہے ندی کا ہے وہ جاری پانی کیا کیا کرتا ہے جب نہر میں اور ندی میں پانی جاری ہے تو کچھ پانی جذب ہو جاتا ہے پھر کچھ پانی روانی سے بہتا رہتا ہے
یہ بہنے والا پانی کیا کیا کرتا ہے؟ پھر اس کے ساتھ ہم نماز کی مناسبت دیکھیں گے. کچھ پانی زمین میں جذب ہو جاتا ہے, زیر زمین پانی کے ساتھ مل جاتا ہے, کچھ زمین کی سطح پر بہتا رہتا ہے روانی کے ساتھ. یہ بہنے والا پانی ارد گرد کی زمین سے بہت سی گندگی, بہت سی کثافتیں, بہت سے غبار آلود کو لے جاتا ہے, صفائی کر دیتا ہے. اور پھر یہ بہنے والا پانی اس دریا یا اس ندی کی تہہ میں بہت سے مفید زرخیز معدنیات اور بہت سے قیمتی چیزیں تہہ پر بٹھا بھی دیتا ہے. اور پھر بہت سا پانی ہوا میں خلول ہو کے, ایویپوریٹ ہو کے بخارات کی شکل میں اڑ جاتا ہے. نماز بھی یہ سب کچھ نمازی کے ساتھ کرتی ہے. جہاں نہر کا پانی زمین میں جذب ہوتا ہے وہاں نماز اور نماز کے کلمات, نماز کا انداز, نماز کا لب و لہجہ, نماز کا ماحول, نماز کی ساری ایکٹیویٹیز بھی مومن کے دل میں جذب ہو جاتی ہیں. اور یہ ساری کی ساری نماز کی سرگرمیاں جب دل میں جذب ہوتی ہیں تو اس کو ایمان کی حلاوت محسوس ہوتی ہے, اس کو ایمان کی چاشنی اور مٹھاس محسوس ہوتی ہے جب نماز جذب ہو جاتی ہے ایک نمازی کے دل میں. ندی نالوں دریاؤں کا پانی بہتا ہے اور بہتا ہی چلا جاتا ہے, مسلسل لگاتار آسانی سے, روانی سے, سہولت سے اور ثابت قدمی سے. ایسے ہی مومن نماز پڑھتا ہے. جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ کی کیفیت جب ہو جاتی ہے, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھتی گئی ہے, تو ایسا پھر نمازی باقاعدگی سے نماز پڑھتا ہے, روانی سے نماز پڑھتا ہے, سہولت سے نماز پڑھتا ہے, آسانی سے نماز پڑھتا ہے, مستقل مزاجی سے نماز پڑھتا ہے. اور اس کو زندگی میں پھر اس نماز سے کیا مل جاتا ہے؟ دوام کی عادت مل جاتی, عمل میں ہمیشگی کی تربیت مل جاتی. جیسے نہر کا پانی روانی کے ساتھ ہمیشگی سے بہتا ہے, جاری ساری رہتا ہے, گرمی سردی طوفان, گرمی جاڑے, ہر موسم میں نہروں کے اندر پانی رہتا ہے, کبھی بڑھ جاتا ہے, کبھی گھٹ جاتا ہے, لیکن مومن اپنی نیکیوں میں پھر دوام حاصل کر لیتا ہے اس بہنے والی نماز کی وجہ سے. جب مومن کی نماز جاری ہو جاتی ہے, آسانی سے, روانی سے, سہولت سے مومن اس کا عادی ہو جاتا ہے, تو پھر ایک اس کو عمل میں استقامت ملتی ہے, اس کو ایمان میں استقامت ملتی ہے, اور اس کو عمل میں دوام, ہمیشگی اور پرسسٹنس اور سٹیڈ فاسٹنس ملتی ہے. یہ ہے وہ مواصلت نماز کی روانی اور نہر کی روانی کی. یہ نماز کی روانی, نماز کی سہولت اور نماز کی ہمیشگی مسلمان کو ثابت قدم بنا دیتی ہے, اس کے عمل میں دوام عطا کر دیتی ہے, ایمان میں ثابت قدمی اور پختگی اور سٹیڈ فاسٹنس عطا کر دیتی ہے. جب نہر کا یا دریا کا پانی بہتا ہے تو ارد گرد کا کوڑا, کرکٹ, گندگیاں زمین سے, ماحول سے اٹھا کر لے جاتا ہے, اور جس جگہ پہ سے یہ نہر بہتی ہے اس زمین کو صاف پاک کرتی جاتی ہے. یہی طریقہ نمازی کی نماز کا بھی ہے. نماز نمازی کو پاک صاف کر دیتی ہے, صاف ستھرا بنا دیتی ہے, اس کا تزکیہ کر دیتی ہے, اس کے دل, دماغ, حواس, قول, فعل, ظاہر, باطن سب کو صاف کر دیتی ہے, نکھار دیتی ہے نمازی کو. اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ, یہ نماز تمہیں فحش اور منکرات سے روک دیتی ہے. دیکھنا چاہتے ہو کہ تمہاری نماز کتنی قبول ہوئی؟ جو شخص دیکھنا چاہتا ہے کہ اس کی نماز کتنی قبول ہوئی, اس کو دیکھنا چاہیے کہ اس کی نماز نے اس کو فحش اور منکر سے کتنا روکا.
اور پھر حدیث ایک اور حدیث جس کی نماز نے اس کو فحش اور منکر سے نہیں روکا اس کی نماز نماز نہیں ہے. یہ نماز تربیت کر دیتی ہے, تزکیہ کر دیتی ہے, انفرادی تربیت اجتماعی تربیت, انفرادی تزکیہ اجتماعی تزکیہ. یاد رکھیے گا یہ جسمانی عبادت بہت سی چیزوں کی تربیت کرتی ہے, گندگی کو نکال دیتی ہے, ایک فرد کی زندگی کے اندر تکبر کو نکال دیتی ہے, تکبر کا تزکیہ کر کے عاجزی لے آتی ہے. یہ زندگی میں سستی کا تربیت تزکیہ کر دیتی ہے. نماز ایک فرد کے اندر سے کیا کیا گندگیاں کیا کیا ناپسندیدہ چیزیں نکالتی ہے, تکبر, سستی, کاہلی, جس کی سستی کاہلی نہیں نکلی نفاق ہے. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, سستی سے نماز پڑھتا ہے, نماز نے ابھی اس کا وہ تزکیہ نہیں کیا, وہ منافق ہے. سستی نکالتی ہے, کاہلی نکالتی ہے, تکبر نکالتی ہے, بے قاعدگیاں نکال دیتی ہے, غیر منظم بے ترتیب زندگی کو منظم اور با ترتیب اور باقاعدہ بنا دیتی ہے. اللہ کی نافرمانی نکال دیتی ہے, سرکشی نکال دیتی ہے, شرک نکال دیتی ہے, بدعتیں نکال دیتی ہے, بے حیائی نکال دیتی ہے, بے حجابی نکال دیتی ہے, عریانی فحاشی نکال دیتی ہے, اسراف تبذیر نکال دیتی ہے. اجتماعی سطح پر آپس کی نفرتیں مٹا دیتی ہے, فرقہ واریت کا خاتمہ کر دیتی ہے, اونچ نیچ نسل ذات برادری تفاخر کو ختم کر دیتی ہے, افراد کی باہمی بے خبری اور بے حسی کے رویے کو اکھاڑ دیتی ہے. یہ جو مسلم برادری میں ایک دوسرے سے لوگ بے خبر ہیں, ایک دوسرے کی تکلیفوں پر بے حس ہیں, یہ رویہ نماز اکھیڑ کے رکھ دیتی ہے. جس کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملے گا, جس کے پاؤں کے ساتھ پاؤں ملے گا, جس کو دن میں 5 دفعہ ملاقات ہوگی اور سب ایک صف میں کھڑے ہوں گے, یہ سب کچھ نکال دیتی ہے نماز. بے نظم زندگی نکال دیتی ہے, بے قاعدگیاں زندگی سے نکال دیتی ہے, اور آپس کی نفرتیں مٹا دیتی ہے, آپس کے بغض کینے دور کر دیتی ہے, بے خوفیاں دور کر دیتی ہے, حب دنیا نکال دیتی ہے. یہ نماز کی تربیت اور تزکیہ ہے. جیسے دریا اور نہریں بستیوں کو صاف کر دیتے ہیں, ماحول کو صاف کر دیتے ہیں, ویسے ہی یہ نماز افراد کی اور معاشرے کی اور بستیوں کا تزکیہ کر دیتی ہے, انفرادی اور اجتماعی سطح پر. فہرست بناتے جائیے, یہ فہرست بہت طویل ہے. اسی طرح جب آپ نے دیکھا کہ جب دریا بہتے ہیں اور دریاؤں سے نکلنے والے ندی نالے بھی بہتے ہیں, دریا جب پہاڑوں سے آتے ہیں تو پہاڑوں پر ان کے تیز پانی کے بہاؤ کی وجہ سے پہاڑوں کے پتھر رگڑ کھاتے ہیں, اور پھر اس کی وجہ سے دریاؤں کا پانی اپنے ساتھ بہت سے قیمتی معدنیات, بہت سے قیمتی انمول خزانے, وہ یہ بہتا ہوا پانی ان بلند پہاڑوں کی رگڑ سے اپنے ساتھ نیچے لے آتا ہے. اور جب پھر میدانوں میں یہ دریا اور یہ ندی نالے بہتے ہیں تو یہ خزانے, یہ معدنیات دریاؤں اور ندی نالوں کی تہ میں بیٹھ جاتے ہیں. تو گویا یہ بہتا ہوا ندی نالوں اور دریاؤں کا پانی زمین کی تہ پر بڑے قیمتی اور بڑے انمول خزانے بٹھا دیتا ہے, انرچ کرتا ہے یہ زمین کو, کرتا ہے کہ نہیں؟ کتنی یہ نہروں کی تہہ کی زمین کتنی رچ ہوتی ہے. ارے کچھ زمینوں کے اندر تو سونے چاندی کے معدنیات بھی موجود ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ وہ سونا چاندی کہاں سے, وہ دریاؤں کی اور نہروں کی تہہ پہ جو زمین ہے اس کو, اس کی ریت کو چھان چھان کے ہی تو چاندی اور سونا ڈھونڈنے والے سونا چاندی ڈھونڈتے ہیں.
اور پھر بہت سے معدنیات، بہت سے قیمتی چیزیں یہ دریا اپنے زمین کی تہہ پر چھوڑ دیتا ہے. ذخیرے اور ذخیروں والے مادے زمین کی تہہ پر یہ دریا چھوڑ دیتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ دریاؤں اور ندی نالوں کے تہہ سے نکلنے والی زمین کتنی زرخیز ہوتی ہے؟ بھل کہتے ہیں نا، ہم اپنے گملوں میں ڈالتے ہیں، ہم اپنے لانز وغیرہ میں ڈالتے ہیں، کتنی زرخیز ہوتی ہے. اس کے اندر بہت سے زرخیز چیزیں، بہت سی معدنیات، اور پھر دریاؤں کی تہوں پر تو موتی مونگے بھی ہوتے ہیں، ہیرے جواہرات بھی ہوتے ہیں. یہی ہیرے جواہرات دل کی تہ پر، ایک نمازی کے دل کی تہ پر نماز بھی یہ سب کو چھوڑ دیتی ہے، انرچ کر دیتی ہے نماز ایک نمازی کے دل کو. ہے تو یہ جسمانی عبادت، لیکن روحانی عبادات کی انرچمنٹ نماز دیتی ہے. جسمانی عبادت ہے، اٹھنا بیٹھنا، کھڑے ہونا، جھکنا، سمٹنا، سب کچھ جسمانی عبادت ہے، لیکن انرچ کرتی ہے روحانی عبادات میں. تقویٰ آ جاتا ہے، فکر آخرت آ جاتا ہے، اللہ کی محبت آ جاتی ہے، ضبط نفس آسان ہو جاتا ہے، صبر، شکر، ذکر کی تربیت کرتی ہے، اور ایک نمازی انرچ ہو جاتا ہے اللہ سے ملاقات پر توکل اور قناعت میں. نماز بہت انرچ کرتی ہے ایک نمازی کے دل کو، اگر وہ اقیم الصلاۃ کی طرح جاری اور بہتی رہے. مومن کا دل، ایک نمازی کا دل، پھر دور آ رہی ہوں، کون کون سی چیزیں، کن کن چیزوں میں انرچ ہو جاتا ہے، کون کون سے خزانے یہ نماز اس کے دل میں بٹھا دیتی ہے؟ صبر کے موتی مونگے، شکر کے یاقوت اور مرجان، توکل اور قناعت کے خزانے، یہ بہتی ہوئی نمازوں کے پانی مومن متقی کے دل میں ڈال کر بٹھا اور جمع دیتے ہیں. تقویٰ، زہد، توکل، قناعت، صبر، شکر، ذکر، حلم، ضبط نفس جیسا خزانہ اس نمازی کے لیے آسان ہو جاتا ہے. یہ بھی یاد رکھیے کہ جب دریاؤں کا پانی کچھ زمین کو سیراب کرتا ہے، تو جہاں وہ زمین زرخیز اور انرچ ہوتی ہے، وہاں اس پانی کے سیراب ہونے سے فصلیں لہلہانے لگتی ہیں. ندیاں، نالے، بہتے ہوئے دریا زمین کو زرخیز بھی کرتے ہیں، اور فصلوں کو سیراب کر کے کھیتیاں لہلہانے لگتی ہیں ان سیراب کیے جانے والی زمین کے ٹکڑوں پر. کلمہ گو کی زندگی بھی جب نماز کے پانی سے آبیاری کی جاتی ہے، تو اس کے جسم کے مختلف اعضاء پر بھی اعمال صالحہ کی کھیتیاں لہلہانے لگتی ہیں. اقیم الصلاۃ اعمال صالحہ کی سیڑھی کو آسان بنا دیتا ہے، اسی لیے تو یہ نماز دین کا ستون ہے. نماز بنیاد ہے، نماز بنیادی رکن ہے، نماز دین کا ستون ہے. جب یہ نماز ایک مسلمان، ایک مومن کے دل ایمان کی آبیاری کرے گی، اس نماز کا بہتا ہوا پانی اس کے دل کی تہ پر جاری ہوگا، تو اس نماز کی آبیاری ہی نے کلمہ طیبہ کے بیج کے بعد اعمال صالحہ کی کھیتی لہلہانے کا اصل ذریعہ بننا ہے. اسلام اور کافر، مسلمان اور کافر میں فرق کیا ہے؟ ترک نماز ہے. اور پھر آپ کو پتا ہے کہ جب پانی بہتا ہے دریاؤں کا، ندی نالوں کا، تو سورج کی حرارت کی وجہ سے بہت سا پانی اڑ بھی جاتا ہے، ایویپوریٹ ہو جاتا ہے، بخارات کی شکل میں آسمان کی طرف حلول ہو جاتا ہے. ہاں، پھر وہ باران رحمت بن کے، بارش بن کے برستا تو ہے. نماز کے بعد کون سی چیز اٹھ جاتی ہے؟ ثواب اور اجر اوپر اٹھ جاتا ہے. نہر بہتی ہے تو کچھ زمین میں جذب ہوتا ہے، کچھ زمین کی سطح پر ٹکتا ہے، کچھ زمین پر بہتا ہے، کچھ سیراب کرتا ہے، اور پھر جب ندی نالے بہتے ہیں تو کچھ اٹھ بھی جاتا ہے. نماز کے بعد اٹھنے والی چیز اس کا اجر ہے.
اور نماز کے بعد اوپر جانے والی چیز دعائیں ہیں. نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں, سجدے میں قبول ہیں, سجدے کے بعد قبول ہیں, فرض نماز کے بعد قبول ہیں, نماز کی تکمیل کر قبول ہیں. یہ وہ ایویپوریٹ ہونے والی دعائیں ہیں. نمازی کی دعائیں بڑی آسانی سے آسمان میں خلول ہو کر عرش الہی تک پہنچا دی جاتی ہیں. اور پھر یہ نمازی کی دعائیں باران رحمت بن کے اس پر, اس کے گھر والوں پر بہترین تحفہ جو ایک مومن دوسرے مومن کو دے سکتا ہے وہ کیا ہے؟ دعا ہی تو ہے. تو نماز کے بعد اٹھنے والے دعا کے بخارات جب آسمان میں حلول ہوتے ہیں تو پھر بارش کی طرح, باران رحمت کی طرح اس نمازی پر بھی برستے ہیں, اس نمازی کے آنگن پہ بھی برستے ہیں, اس کے گھر والوں پر بھی برستے ہیں, اور جس جس کے لیے اس نے دعا کی ہے بہترین رحمت کا تحفہ بن کر وہ ان تمام مسلمان مومنوں پر بھی برستے ہیں. دعا کے بعد نماز کی قبولیت زیادہ ہو جاتی ہے. ندیاں, نالے, نہریں جس جگہ پہ بہتی ہیں وہاں کا ماحول کیسا ہوتا ہے؟ خوشگوار. ہوا کیسی ہوتی ہے؟ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلتی ہے. ماحول پہ خوشگوار ماحول معطر بھی ہوتا ہے. اور ہمیشہ دریا سے زمین کی طرف ہوائیں چلتی رہتی ہیں, ماحول کو خوشگوار بناتی رہتی ہیں. لوگ دریاؤں پر انٹرٹینمنٹس کے لیے, پکنکس کے لیے, آؤٹنگ کے لیے, اس کے خوشگوار ماحول سے مستفید ہونے کے لیے جاتے ہیں. صحت افزا مقامات ہیں ایمان کی صحت یابی کے لیے. بیمار دلوں کی شفا کے لیے نماز کے ساتھ تعلق. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. یہ نماز کی ندی کو اپنے گھروں میں جاری کر دو, تمہارے معاشرے کے اندر جتنی بیماریاں ہیں یہ چھٹ جائیں گی. یہ بڑا پرفضا عمل ہے. یہ سکون بھی دیتا ہے. دریا کے پاس اور بہتے ہوئے جھرنے کے پاس بیٹھنا کتنا ریلیکسنگ ہوتا ہے نا. آج گھروں میں فاؤنٹینز بناتے ہیں, راکریز بناتے ہیں, وہ بہتے ہوئے پانی اور جھرنوں کی آواز ریلیکسنگ ہوتی ہے, اور ریلیکسنگ تھراپی جو ہے وہ بنائی جاتی ہے. بہتا ہوا پانی اور بہتے ہوئے پانی کی آواز, اس کا نظارہ, اس کا ویو, اس کا انوائرمنٹ بہت ریلیکسنگ ہے. یہی کیفیت نماز کی بھی ہے. نماز دلوں کو سکینہ دیتی ہے, نماز دلوں کو مطمئن کرتی ہے. بیمار دلوں, بیمار ذہنوں کو جو ڈپریشن, انگزائٹی, ٹینشن, ناامیدی, مایوسی, پتہ نہیں کون کون سی دل کی بیماریوں اور روحانی بیماریوں میں مبتلا ہیں, علاج کیا ہے؟ سکون کہاں سے ہے؟ کہاں بھٹکتے پھرتے ہو؟ یہ ذکر کا طریقہ اپنا لو, اللہ کے آگے جھک جاؤ, تمہارے دلوں کو سکینہ مل جائے گا, مطمئن ہو جاؤ گے, اور پھر ماحول خوشگوار ہو جاتا ہے. ہمارے پورے ملک کی زمین میں سے ہمارا یہ جو ایک پروونس ہے, پنجاب کا پروونس, اس میں 5 دریا جاری ہیں, ہے نا, 5 دریا. اور دنیا کے کینال سسٹم اور اریگیشن سسٹم میں سے شاید بہترین آبپاشی کا نظام ہمارے اس پنجاب کے صوبے میں موجود ہے. دنیا کے سارے ممالک میں جہاں پہ آبپاشی کا نظام اور نہری نظام ہے, ان نظاموں میں سے ون آف دا بیسٹ نہری نظام ہمارے اس پنجاب کا ہے. کیا اثرات ہیں؟ ہمارے اس صوبے کی زمین دنیا کی زمینوں میں سے سب سے زیادہ زرخیز زمینوں میں سے ایک ہے. سونا اگلنے والی زمین ہے. ایسی ہے کہ نہیں؟ آج عذاب الہی نظر آتا ہے, لیکن زمین تو ایسی ہی ہے نا. وہ زمین جس پر نہریں رواں ہیں, وہ زمین جس پر دریا رواں ہیں, وہ آج ایک زرخیز زمین ہے. وہ زمین سونا اگلتی ہے, اس میں کسان ہلکی سی بھی محنت کرتا ہے تو فصلیں لہلہا اٹھتی ہیں. مجھے بتائیں, اس سرزمین پر اگر اقیم الصلاۃ کا نظام نافذ کر دیا جائے تو پھر کیسے اعمال صالحہ کی کھیتیاں اگلے گی یہ زمین؟ کیسے کیسے کلمہ طیبہ کے بیج اس زرخیز زمین کو پہلے سے زیادہ زرخیز بنا کر اولائک ہم المفلحون بنا دیں گے؟ یہاں کے لوگ بڑے ذہین
بڑے محنتی ہیں، بڑے جفا کش ہیں میرے مملکت کے لوگ، اگر یہاں پر اقیم الصلاۃ کا نظام نافذ ہو جائے تو کتنی برکتیں آئیں گی، کتنی رحمتیں آئیں گی، کتنی اعمال صالحہ کی کھیتیاں آسانی سے لہرائیں گی اور کتنی فلاح مل جائے گی۔ ندی نالوں کا ہونا صرف مفید نہیں ہے، ضروری بھی ہے۔ نماز کا ادا کرنا صرف مفید نہیں ہے، فرض بھی ہے۔ فرضیت کے علاوہ کوئی حج حل ہے ہی نہیں۔ اگر کسی زمین کی، کسی علاقے، کسی بستی، کسی ریاست کی نہریں خشک ہو جائیں، دریاؤں کا پانی اتر جائے تو کیا ہوتا ہے؟ زمین بنجر ہو جاتی ہے، زمین زرخیزی کھو دیتی ہے، فصلیں اگنی بند ہو کے رک جاتی ہیں، آبی حیات، آبی جانور مر جاتے ہیں۔ زمین بہت سے خزانوں سے محروم ہو جاتی ہے، وہ ماحول گندا اور کثیف ہو جاتا ہے۔ اگر کسی معاشرے، کسی مسلم گھرانے میں سے نماز کا طریقہ اٹھ جائے تو کیا ہوگا؟ اعمال صالحہ کی کھیتیاں بڑھنی، پھلنی، پھولنی رک جائیں گی۔ دلوں کی زمین مردہ اور بنجر ہو جائے گی۔ نفس لوامہ، ضمیر مردہ ہو جائیں گے۔ آبی حیات مر جائے گی تو ضمیر مر جائیں گے۔ آنکھیں خشک ہو جائیں گی، دل سخت ہو جائیں گے۔ آپ کو پتا ہے کہ جب زمین سخت ہو جاتی ہے، بنجر ہو جاتی ہے، تو اس میں کیا آ جاتا ہے؟ اس میں دراڑ پڑ جاتی ہے۔ کریکس دیکھے ہیں کبھی سخت زمین میں؟ اگر کسی گھر کے اندر نماز کا ایک قیام کا طریقہ اٹھ گیا تو پھر دہرا لیجیے، عبرتناک بات ہے یہ۔ دل سخت ہو جائیں گے، تعلقات میں دراڑیں پڑ جائیں گی، دلوں کے اندر شگاف آ جائیں گے، شک کے، ریب کے، شرک کے، بدعت کے دراڑ پڑ جائیں گے ان دلوں کے اندر جن کے افراد کے اندر سے نماز اٹھ جائے گی۔ آنکھیں خشک ہو جائیں گی، دل سخت ہو جائیں گے، تعلقات کے اندر تلخیاں آ جائیں گی، مزاج سخت ہو جائیں گے، زبانیں اور لہجے کرخت ہو جائیں گے، نرمی، حلاوت، فلیکسیبلٹی، لچک نکل جائے گی۔ اور پھر اعمال صالحہ کی کھیتیاں پھلیں پھولیں گی نہیں، نہ حسن اخلاق ہوگا، نہ حسن معاملات ہوگا، نہ حقوق اللہ ہوں گے، نہ حقوق العباد ہوں گے، کہ آج کا ماحول نظر نہیں آتا؟ خود بھی پڑھ لیجئے اور اپنے ارد و گرد لوگوں کو نماز کے جھکنے کی دعوت دے دیجئے۔ دعوت میں سے سب سے افیکٹو دعوت جو قرآن نے کہہ دیا، وامر اخلاق بالصلاۃ، اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دو، نہیں تو تمہارے گھرانے بنجر ہو جائیں گے، تمہاری اولادوں کے دلوں اور رویوں میں اعمال صالحہ نہیں اٹھیں گے، بڑھیں گے، پھلے پھولیں گے۔ اولادوں کی تربیت کرنا چاہتے ہو، اولادوں کی تزکیہ کرنا چاہتے ہو، ان کو اللہ کے آگے جھکنا سکھا دو، ان کو نماز کی ارے اسی لیے تو 7 سال کی عمر میں نماز کا حکم ہے۔ تمہارے گھر بنجر نہ ہو جائیں، تمہارے گھر کے افراد کے ضمیر نہ مر جائیں، ان کا ایمان نہ گھٹ جائے، کہیں کہیں ان کے اعمال افزائش سے رک نہ جائیں۔ دریاؤں کا پانی اگر گندا ہی ہو جاتا ہے، کثافت آ جائے، زہر آلود ہو جاتا ہے، بس اوقات ہوتا ہے نا، منع کیا جاتا ہے نا، انوائرمنٹل پولوشن سے منع کیا جاتا ہے کہ پانی وغیرہ، دریاؤں کے پانی کے اندر، سمندروں کے پانی کے اندر کثافتیں، زہر وغیرہ فیکٹریز کا یہ نہیں ڈالنے سے منع کیا جاتا ہے۔ کیوں؟ پانی کے اندر اگر کثافتیں آ جائیں، دریاؤں نہروں کا پانی پلیوٹ ہو جائے، کنٹامنیٹ ہو جائے، تو کیا ہوتا ہے؟ فصلیں خراب ہو جاتی ہیں نا، کھیتیاں برباد ہو جاتی ہیں، آبی حیات ضائع ہو جاتی ہے،
جب نمازوں میں دل نہ لگنے لگے اور نمازوں کے اندر شیطان وسوسوں کا گند ڈالنے لگے. جب نمازوں کے اندر شیطان وسوسوں کا فطور ڈالنے لگے اس وقت نفس مردگی کی طرف مائل ہو جاتا ہے. اعمال صالحہ کی کھیتی پر اس نماز کے بعد نہیں اگتی جس کے اندر نماز کے اندر شیطان اپنے فتنے ڈالنے اور شیطان اپنی اکساہٹوں کا گند ڈالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. نماز بالکل وہ ویسے ہی کیفیت, نہروں کے پانی کو جب ذخیرہ کیا جاتا ہے, جمع کیا جاتا ہے, ڈیمز میں جمع کیا جاتا ہے, نہروں کے پانی کو, دریاؤں کے پانی کو جب جمع کیا جاتا ہے, اکٹھا کیا جاتا ہے, روک کے ایک جگہ جمع کر لیا جاتا ہے, تو یہ پانی کتنے مفید کام کرتا ہے. کہیں پنچکیاں چلاتا ہے, کہیں ہائیڈل پاور سٹیشنز کے ساتھ بجلی بناتا ہے, قوت کا ذریعہ بن جاتا ہے, مفید بن جاتا ہے. ٹھہرا ہوا, جمع ہوا, اکٹھا ہوا ہوا پانی معاشرے کے لیے, ماحول کے لیے بڑے مفید اثرات مرتب کرتا ہے. جب مسلمانوں کو با جماعت نماز کے لیے, اقیم الصلاۃ کے لیے, ورکعوا مع الراکعین کے لیے جمع کر دیا جاتا ہے, تو پھر یہ با جماعت نماز میں حاضر ہونے والے وہ مسلمان مرد معاشرے کے لیے بڑے مفید بن جاتے ہیں, آہنی دیوار بن جاتے ہیں. مسلمانوں کا خوف, مسلمانوں کا رعب, مسلمانوں کا دبدبہ پوری انسانیت کے اوپر ڈالنے والے بن جاتے ہیں. یہ تو کافروں کے خلاف ایک آہنی دیوار بن جاتے ہیں جو مسلمان جماعت کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. دریاؤں کا پانی اپنا راستہ خود ہی تلاش کر لیتا ہے اور اللہ کے وضع کیے ہوئے راستے پر چلتا چلا جاتا ہے, بغیر کسی رکاوٹ کے, بغیر کسی دشواری کے. جو راستہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دریا کے لیے مقرر کر دیا, دریا کا پانی وہی راستہ تلاش کرتا ہے اور پھر بہتا چلا جاتا ہے اسی راستے پر. وہ کسی نے کہا کہ پانی کی طرح بن جاؤ جو اپنا راستہ تلاش کرتا ہے, پتھر نہ بنو جو دوسروں کا راستہ روک لیتا ہے. یہی کرتا ہے نمازی. نمازی کی نماز اس کو صراط مستقیم کا راستہ دیکھنا آسان کر دیتی ہے, اور نمازی آسانی سے صراط مستقیم پر خود بھی چلتا جاتا ہے. پانی بنتا ہے, لوگوں کے راستے کا پتھر نہیں بنتا یہ نمازی. نمازی خود بھی اس دریا کی طرح, اس سیل رواں کی طرح خود آسانی سے, سہولت سے رب کے وضع کرتا راستے پر استقامت سے آسانی اور روانی کے ساتھ جاری رہتا ہے. نمازی خود بھی چلتا ہے اور دوسروں کو بھی نہیں روکتا, یہ ہے نمازی کی شان. لیکن اس بہتے ہوئے پانی کے مقابلے میں پتھر دل, سخت دل بے نمازی کیا کرتا ہے؟ خود بھی نماز سے روکتا ہے اور دوسروں کو بھی نماز سے روک دیتا ہے. پانی بننا ہے, پتھر نہیں بننا. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نمازیں ہمارے صراط مستقیم کے راستے کے حصول کا ذریعہ اور سہولت کا وسیلہ بن جائیں. اور آپ کو پتا ہے کہ پانی کے بہاؤ کے اندر بہت زبردست کاٹ ہے. پانی دریا ہے, ندی ہے, نالا ہے, اس کے راستے میں اگر بڑا سا پتھر بھی آ جائے تو پانی کا بہاؤ کیا کرتا ہے؟ یا تو اس کو بہا کے لے جاتا ہے. چھوٹے موٹے پتھروں روڑوں کو تو پانی بہا کے لے جاتا ہے, اور اگر وہ پتھر بہت بڑا بھی ہو, بہت مضبوط بھی ہو, تو مسلسل بہاؤ اس پتھر کو کاٹ کے ختم کر دیتا ہے. یہی نماز کا اعجاز ہے. سخت سے سخت دل کو بھی, سخت سے سخت دل انسان بھی اگر نماز پڑھتا رہتا ہے, نماز قائم کرتا رہتا ہے, تو دل کی سختی فائنلی کٹ جاتی ہے. ماحول کے اندر اگر نمازوں کے قیام کی نہریں جاری ہیں, تو اس گھر کے اندر اگر کوئی سخت سے سخت دل بے نمازی بھی ہے, تو انشاءاللہ گرد و پیش کی یہ بہتی ہوئی نہریں
سخت دلوں کے دل بھی ضرور کاٹنے میں کامیاب ہوں گی، بشرطے کہ وہ نمازی خود یہ نہر رواں کی طرح کے نمازی بن جائیں۔ جب ارد گرد نہریں بہنے لگیں گی تو انشاءاللہ اگر ماحول میں کچھ سخت دل بے نمازی ہوئے تو یہ بہتے ہوئے نمازی انشاءاللہ ان پتھر دل سخت بے نمازیوں کے دلوں کو بھی کاٹنے، نرم کرنے میں ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ سرسبز اور شاداب اور مسرور ماحول چاہتے ہیں تو پھر کیا کرنا ہے؟ اقیم الصلاۃ، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی۔ اللہ ہمیں اس بہتی ہوئی نمازوں کے آب رواں سے یہ سارے ہی فیض پانے کی توفیق عطا فرما۔ اور جب نہر بہتی ہے تو فیض عام ہوتا ہے۔ بہتی ہوئی نہر عوام اور خواص میں فرق نہیں کرتی، ایک نمازی پھر اپنا فیض پہنچاتا ہے تو پھر اس کا فیض عام ہوتا ہے۔ اچھا جی، گناہوں کو میل کچیل سے تشبیہ دی گئی ہے، گناہوں کو میل کچیل سے تشبیہ دی گئی ہے۔ واقعی گناہ میل کچیل ہی کی طرح تو ہیں، میل بھی گندگی اور گناہ بھی گندگی۔ تو گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی خوبصورت مماثلت دے کر بات سمجھائی، میل کو بھی پانی صاف کرتا ہے اور گناہوں کو نماز صاف کرتی ہے۔ بہت خوبصورت مثال ہے، گناہ میل کچیل کی طرح ہیں۔ کیا پیغام ملتا ہے اس مماثلت اور اس تمثیل سے؟ میل کچیل جسم پر، ہاتھ پر، پاؤں پر، لباس پر، میل کچیل کے آنے کا تعلق ماحول کے ساتھ ہے۔ ایک شخص گندے ماحول میں رہتا ہے تو اس کے ہاتھ اور پاؤں گندے ہونے کا امکان زیادہ ہے نا، اور اگر ایک شخص صاف ستھرے سے ماحول میں رہتا ہے تو امکان ہے کہ اس کے ہاتھ پاؤں لباس چہرہ میل کچیل سے ذرا بچے رہیں گے، ایسا ہے نا؟ ایک شخص ہے، وہ ایک بند سے کمرے میں کھڑکیاں شیشے پردے آگے کر کے بیٹھا ہے، کیا خیال ہے وہ صبح سے شام تک وہ وہاں بیٹھا ہے اور دوسرا ایک کوئلے کی کان میں کام کر رہا ہے، یا ایک تندور کا نان بائی ہے، یا پھر وہ تارکول کے ساتھ سڑک بنانے والا ہے، یا روغن اور کلئی کا کام کرنے والا ہے۔ اب مجھے بتائیں کس کے ہاتھ پاؤں پر اور لباس پر میل کچیل کا امکان زیادہ ہے؟ ماحول کا اثر میل کچیل کے ساتھ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے۔ ماحول جتنا گندا ہوتا ہے میل کچیل کا امکان اتنا زیادہ ہوتا ہے، ہے نا؟ ہو گئے نا قائل؟ تو لہٰذا گناہوں کا بھی ڈائریکٹ تعلق ماحول اور صحبت کے ساتھ ہے۔ ماحول گندا ہوگا، ماحول گناہ کا ہوگا، ماحول حرام کاری کا ہوگا، ماحول بدکاری کا ہوگا، ماحول اللہ کی شرک، اللہ کی نافرمانی، سرکشی، حدود اللہ سے تجاوز کا ہوگا، تو کس کا امکان ہے؟ گناہوں میں غرق ہو جانے کا امکان زیادہ ہے۔ اپنے ماحول کا بھی محاسبہ کریں اور اپنی اولادوں کے ماحول کا بھی محاسبہ کریں۔ قرآن نے اسی لیے تو کہا، عقیدہ ولا اور برا اسی لیے تو سکھایا، دوستی اور دشمنی کا پیمانہ سکھایا کیا نا، ماحول ہی تو ہے۔ حدیث نے کیا بتایا تھا کہ ایک اچھے دوست کی مثال ایک خوشبو بیچنے والے کی سی ہے، جب تم اس کے پاس بیٹھو گے اس کے اچھے ماحول سے کیا سیکھو گے؟ یا تو وہ تمہیں کچھ خوشبو دے دے گا، اور اگر خوشبو دے گا نہیں تو کم از کم خوشبو پھانکو گے تو صحیح۔ اور برے دوست کی مثال ایک بھٹی جھونکنے والے کی سی ہے۔ یہ سب ماحول ہے، اور یہ دوستی اور دشمنی کا ماحول عقیدہ ولا اور برا ہمیں سکھاتا ہے۔ برے دوست کی مثال بھٹی جھونکنے والے کی سی ہے، اگر تم اس کے پاس بیٹھو گے یا تو اس بھٹی سے کوئی انگارہ کوئی شعلہ تمہارے لباس کو جلا دے گا، اور اگر ایسا نہیں ہوا تو کم از کم دھواں ضرور پھانکو گے۔ تو گندے اور قصیب صحبت سے بچنا ضروری، خود بھی اور اپنی اولادوں کو بھی، اپنے رشتہ داروں، اپنے عزیز و اقارب کو بھی۔ اپنے ماحول کو ٹائٹریٹ کریں، میں کس ماحول میں اٹھتی بیٹھتی ہوں،
میں کیسی محفلوں میں آتی جاتی ہوں، میری صحبت، میری کمپنی، میری انوائرمنٹ، میری گرد و پیش کا ماحول کیسا ہے؟ آج کے سبق میں بھی آئے گا اور پہلے سورہ نساء میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ اے مومنوں، کے جب تمہارا گزر کسی ایسی محفل سے ہو جہاں اللہ کی آیات کے خلاف بکا جا رہا ہے تو وہاں نہ بیٹھو. جس ماحول میں ہوگے، ماحول گندا ہوگا تو تمہارے گناہوں کی میل کچیل میں اضافہ ہو جائے گا. اسی طرح میل کا تعلق اور جسم، ہاتھ پاؤں پر میل کچیل کا تعلق انسان کی اپنی سرگرمیوں کے ساتھ اور ایکٹیویٹیز کے ساتھ بھی ہے. وہ کیا کر رہا ہے، کیا کرتا ہے، اس کے ساتھ بھی اس کے میل کچیلے ہونے کا امکان زیادہ ہے. جیسے بھی میں نے آپ کو پہلے مثال دی، جو کاروبار کرتا ہے، جو کام کرتا ہے، جو اس کا پروفیشن ہے، اس کے حساب سے اس کے کپڑے بھی زیادہ گندے ہوں گے. ایسے ہیں آفس میں بیٹھنے والا صبح سے لے کے شام تک ایئر کنڈیشنڈ آفس میں بیٹھ کے سائن کر کے کاغذوں کے اندر رہنے والا، وہ شام کو آئے گا تو شاید اس کا لباس اور اس کے ہاتھ پاؤں اتنے میل اور گرد و غبار سے اٹے نہیں ہوں گے جتنا ایک گھر کی تعمیر کے لیے مزدوری کرنے والا ہوگا. اسی طرح بچوں کی مثال اگر دوں تو آپ دیکھیں کہ وہ بچہ جو پاؤں پاؤں چلتا ہے وہ زیادہ گندا اور میلا کچیلا ہوتا ہے، یا وہ بچہ جو اپنے چاروں ہاتھوں پاؤں پہ کرال کرتا ہے؟ وہ جو کرال کرنے والا بچہ ہے نا، اس کی ماں اس کو 2 منٹ کے پہلے نہا دھلا کے لاتی اور 5 منٹ کے بعد وہ ویسے ہی گندا بھوتنا بن جاتا ہے نا. تو ہماری سرگرمیاں، ہماری ایکٹیویٹیز، ہمارے رویے میل کچیل کا ذریعہ بنتے ہیں. جو جیسا کام کرتا ہے، اس کی زندگی کا جو شعبہ ہے، اس کی زندگی کا جو ایکٹیویٹی ہے، وہ جیسا اپنا قصبے زندگی کر رہا ہے، اس کی زندگی کے معاش، اس کے بزنسز، اس کا کاروبار، اس کا پروفیشن، اس کا جاب، اس کے گناہوں یا اس کی نیکیوں کا پیمانہ بنتا ہے. مثلا آپ دیکھیں کہ اگر ایک شخص کا فکر معاش، اس کا دھندا، اس کا کاروبار زندگی سے لیے تو اللہ نے کہا ہے کہ حرام طریقے سے مال نہ کماؤ. آپ دیکھیں کہ آج ایک شو بز کا ورلڈ ہے نا، شو بز کا ایک ورلڈ ہے، وہاں پہ ہر جگہ ناچ گانا، موسیقی، بے حیائی، عریانی، فحاشی. اب جس کا فکر معاش اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے، اس کا گناہوں میں ملوث ہونے کا امکان زیادہ ہے کہ نہیں؟ بے حیائی، فحاشی کے گناہوں میں گرنے اور ان ذلتوں رسوائیوں کے گڑے میں الجھ جانے کا امکان زیادہ ہے کہ نہیں؟ تو کسی کا زندگی کا جو طریقہ، اس کی جو ایکٹیویٹیز، اس کی جو سرگرمیاں ہیں، وہ اس کے میل، گناہوں کے میل کچیل میں اضافہ یا کمی کا ذریعہ بنے گی. ہم سب محاسبہ کریں، ہماری زندگی کی سرگرمیاں کیا ہیں، ہمارے فکر معاش کا طریقہ کیا ہے. ظاہر ہے جو ایک بینکاری نظام کے اندر بیٹھا ہے وہ سود کے گناہ میں ملوث ہوگا ہی ہوگا. اللہ نے اسی لیے فرما دیا وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، باطل طریقے سے، حرام طریقے سے رزق حلال نہ کمایا کرو. تو لہذا جو کسی ایسے ماحول میں ہے جس کی سرگرمیاں ایسی ہیں، اس کی آنکھیں بھی گندی ہوں گی، اس کے کان بھی گندگی میں ملوث ہوں گے، اس کے ہاتھ پاؤں بھی گناہوں کی گندگی میں ملوث ہوں گے، اور پھر اس کے دل کے اندر بھی گندگی کے وسوسے اور خواہشیں اور آرزوئیں گرو کریں گی. تو ہماری سرگرمیاں بھی گناہوں کے اضافے کا ذریعہ بنتی ہیں. ان سرگرمیوں کو کاٹنا ہے، زندگی سے اکھاڑ کے نکال دینا ہے. یاد رکھیے گا، رازق میرا رب ہے، وہ رب میرا پالنے والا ہے. وہ اگر چڑیا کے بچے کو، وہ چیل کے بچے کو جو ایک چٹان کے اوپر ایک چیل کا بچہ ہے، اگر وہ اس کو رزق دیتا ہے، پتھر کے دریاؤں کے فیدمز اور فیدمز کے دریاؤں کی تہ میں ایک پتھر کے نیچے اگر وہ ایک کیڑے کو رزق دیتا ہے نا، تو اشرف المخلوقات کو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے افراد کو، اور پھر وہ فرد جو اللہ کی رضا کے لیے ہجرت کریں گے، اللہ کی رضا کے لیے حرام کام کو چھوڑیں گے، کیا خیال ہے وہ رازق اس کا رزق تنگ کرے گا؟ اور اگر کرے گا تو پھر وہ کچھ دیر کے لیے آزمانے کے لیے کرے گا. اللہ کی آزمائشیں ہمیشہ رہا نہیں کرتی، آزمائے جانے والوں کے لیے تو پھر اللہ، ان اللہ مع الصابرین. اللہ سبحانہ تعالیٰ، آپ نے سنا تھا کہ سمندر اپنی ویل مچھلیاں اگل دیا کرتا ہے صابروں کے لیے. اللہ ہمیں توکل اور قناعت کے زیورات سے راستہ کر دے.
یہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جسم پر میل کچیل کا تعلق لباس کے ساتھ بھی ہے. جس جس جسم کے حصے کو لباس ڈھانپ لیتا ہے, بتائیں وہ حصہ زیادہ گندہ ہے یا کھلے ہوئے حصے زیادہ گندے ہیں؟ جو حصہ لباس میں کورڈ ہوتا ہے عموماً وہ حصہ باہر سے میل کچیل غبار, موٹر سائیکل چلا کے کوئی آتا ہے اور اپنا ہاتھ دھوتا ہے تو ایسے لگتا ہے آج کل کے کنٹامنیٹڈ ماحول میں کہ کالا سیاہ پانی بہ جاتا ہے. ہمیشہ ان ایکسپوزڈ پارٹس, کورڈ پارٹس جو ہیں وہ کم میلے کچیلے ہوتے ہیں, جو کھلے حصے ہیں جسم کے وہ زیادہ میلے کچیلے. گویا لباس اور ڈھانپنے کا بھی میل کچیل کے ساتھ رابطہ ہے. یہی تعلق لباس کا اور گناہوں کا بھی ہے. یا بنی آدم لقد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکما, اے بنی آدم میں نے تم پر لباس اتارا ہے تاکہ وہ تمہارے قابل ستر حصوں کو چھپائے. تو وہ لباس جو ساتر ہے اور وہ لباس جو اللہ کے احکامات کے مطابق ہے وہ بھی گناہوں کی طرف مائل کرنے سے رکاوٹ بن جاتا ہے. اگر لباس اللہ کا وضع کردہ لباس ہوگا تو وہ قرآن کی حدود کا لباس گناہوں کے اندر الجھنے اور گناہوں کی میل کچیل میں اضافے سے رکاوٹ کا ذریعہ بنے گا. اللہ نے قرآن میں کہہ دیا ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, یہ جو لباس نماز میں ساتر لباس تم پہنتے ہو یہ تمہیں بہت سے فحش اور منکرات سے روک لے گا. پھر انسان کے جسم پر میل کچیل کا تعلق اس کے رویے اور اس کی کانشسنیس اور اس کی پرہیزگاری کے ساتھ بھی ہے. کوئی شخص جب بڑا کانشس ہوتا ہے تو پھر وہ میلا کچیلا کم ہوتا ہے, ایسا ہے کہ نہیں؟ نہا دھو کے ہم تیار ہو کے کسی دعوت یا کسی شادی پر جانے کے لیے نکلتے ہیں اور ہم ذرا خیال رکھ رہے ہوتے ہیں ہمارے کپڑے گندے نہ ہو جائیں, شکنے نہ آ جائیں, میرے ہاتھ گندے نہ ہو جائیں, ہے نا؟ تو تب ہم زیادہ گندے ہوتے ہیں یا بے فکر ہو کے جب ہم گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں تب زیادہ گندے ہو جاتے ہیں؟ رویے کا طریقہ بھی تو ہے نا. تو لہٰذا میل کچیل کا طریقہ انسان کے دھیان, کوشش اور کانشسنیس کے ساتھ بھی ہے. مائیں بچوں کو تیار کر کے لاتی ہیں, اس کو پکڑ کے رکھنا یہ گندا نہ ہو جائے, ہے نا؟ تو لہٰذا دھیان, کانشسنیس, ایفرٹ, کوشش بھی میل کچیل سے رکاوٹ کا ذریعہ بنتی ہے. یہی معاملہ گناہوں کا ہے. جو گناہوں سے بچنے میں ذرا ہوشیار ہوتا ہے, متقی ہوتا ہے, گناہوں سے بچ بچ کے رہنے کی کوشش کرتا ہے حساس سے گناہوں میں ملوث ہونے سے, ظاہر ہے اس کے گناہوں سے بچنے کا امکان زیادہ ہے. اور پھر یہ یاد رکھیے گا کہ صرف اور صرف جسم میلا نہیں ہوتا, بس اوقات لباس بھی میلا ہے. صرف جسم کو صاف نہیں رکھنا, لباس کو بھی صاف اور اجلا رکھنا ہے. لباس کب میلا ہوتا ہے؟ کیونکہ اللہ نے قرآن میں حکم دیا فَسِيَابَكَ فَطَوَخِرْ, اپنے لباس کو بھی پاک رکھو. صرف جسم میلا کچیلا نہیں ہوتا, ہمارا لباس بھی میلا ہو جاتا ہے. اور اس لباس کی پاکی کا حکم اللہ نے قرآن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیا ہے. اپنے لباس کو گناہوں کے دامن, اپنے لباس کو, اپنے دامن کو گناہوں کے دھبے سے بھی بچا کے رکھو. لباس کو میلا ہونے سے بچانے کے لیے قرآن نے کون سا لباس تجویز کیا؟ لباس تقوی ذالک خیر. اپنے لباسوں کو گندگی سے بچانا چاہتے ہو, اپنے لباسوں کو میل کچیل سے بچانا چاہتے ہو تو تقوی کا لباس پہن لو. تقوی کا لباس پرہیزگاری کا لباس ہے. جہاں پرہیزگاری ہو وہاں گندگی نہیں آتی. ابھی میں نے آپ کو اوپر بتایا تقوی کا لباس کون سا ہے. ایک تو زیادہ چست نہیں اور دوسرا باریک نہیں. جب لباس باریک ہوتا ہے جالی کے دوپٹے میں سے زیادہ گرد و غبار چھن کے بالوں کو کور کرے گا یا موٹے دوبیز دوپٹے میں سے؟ یہی معاملہ باریک لباس کا بھی ہے. لباس موٹا ہوگا, چست نہیں ہوگا, پرہیزگاری کا لباس ہوگا. اور پھر وہ لباس جو غیر قوموں سے مشابہت رکھے گا اس میں کیا ہوگا؟ غیر قوموں کی مشابہت سے کیا آتا ہے؟ گناہ. وہ لباس جو غیر قوموں سے مشابہت رکھے گا وہ لباس بھی گندا لباس ہوگا. وہ لباس بھی مومن کا لباس نہیں ہوگا.
پھر لباس و تقویٰ کی اگلی شرط کیا ہے؟ اس میں اسراف نہیں ہونا چاہیے، اس میں تکبر نہیں ہونا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ اگر لباس میں تکبر آ گیا تو تکبر بذات خود گناہوں کو آسان کرتا ہے، اگر اسراف آ گیا تو اسراف لا یحب اللہ، اللہ محبت نہیں کرتا۔ اگر لباس میں تبذیر آ گئی، کانو اخوان الشیاطین، وہ لباس کی جو ہے تبذیر کرنے والا وہ شیطان کا بھائی بند بن جاتا ہے۔ تو لباس کو پاک صاف رکھنے کے لیے لباس لباس و تقویٰ کے پیمانے پر ہونا ضروری ہے۔ لباس اور جسم سے میل کچیل دور کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ وہی طریقہ گناہوں سے صاف کرنے کا ہوگا۔ جسم سے اور لباس سے میل کچیل کیسے دور ہوتی ہے؟ سب سے پہلی بات، جب یہ احساس ہو کہ میرا جسم اور میرا لباس گندا ہے۔ بس اوقات بزرگ ہو جاتے ہیں اور ان کو ہم کہتے ہیں کہ آپ کپڑے بدلیں تو وہ ضد کر رہے ہوتے ہیں، نہیں میرے کپڑے تو صاف ہیں۔ ایسے ہوتا ہے نا، مائیں بچوں کو کہہ رہی ہوتی ہیں جاؤ نہا لو، نہیں امی میں تو صاف ہوں، ہے نا۔ تو کوئی بھی پاک صاف اور کوئی بھی اپنے جسم اور لباس کی صفائی کا اہتمام کب کرے گا؟ پہلی چیز، اس کی گندگی کا احساس ہوگا تبھی صفائی کرتے ہیں نا، بھائی میرے ہاتھ کتنے گندے ہوئے ہیں، تبھی میں جا کے دھوں گی ورنہ میں نہیں دھوں گی۔ احساس ہونا ضروری ہے۔ دوسرا، احساس کے بعد اعتراف کرنا ضروری ہے، مان لینا ضروری ہے کہ گندا۔ اور احساس کب ہوتا ہے؟ اپنے سے صاف چیز کو دیکھیں تو احساس ہوتا ہے نا، یا اپنے گند کو کھنگالیں تو احساس ہوتا ہے نا۔ احساس کب ہوگا؟ اپنے سے صاف گھر، مجھے اپنے گھر کی گندگی کا احساس ہی نہیں ہوگا جب تک میں اپنے سے صاف گھر کو نہیں دیکھوں گی۔ ایسے ہی ہے نا، میں نے کبھی صاف کپڑے دیکھے ہی نہیں تو مجھے اپنے گندے کپڑوں کا احساس کیسے ہوگا؟ اور پھر اس کے بعد اعتراف اس گندگی کا ہوگا تو صفائی کی طرف چلیں گے۔ اس کے بعد جب احساس بھی ہو گیا، اعتراف بھی ہو گیا گندگی اور میل کا، تو پھر صفائی کا اگلا طریقہ، پانی سے دھویا جاتا ہے، صابن لگایا جاتا ہے، سٹبن آبسٹینیٹ داغوں کو بلیچ کیا جاتا ہے، اور بسا اوقات خوب خوب رگڑا جاتا ہے، اور بسا اوقات ڈنڈے سے کوٹا جاتا ہے۔ ایسے ہی ہوتا ہے نا میل کچیل لباسوں کا اور جسموں کا صاف۔ مینیکیورز کرواتے ہیں، پیڈیکیورز کرواتے ہیں، کپڑوں کو دھوتے ہیں، ہے نا، کیسے صاف ہوتے ہیں؟ صاف، روشن، چمکدار، خوبصورت۔ اچھا، گناہوں کا میل کچیل کیسے صاف ہوگا؟ محاسبہ، اپنا محاسبہ، نیکیوں میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھنا۔ نیکیوں میں اپنے سے اوپر والے کو اور گناہوں سے کم والے کو دیکھیں گے تو اپنے گناہ کا احساس ہوگا۔ احساس اپنے محاسبے کے ساتھ ہوگا۔ دوسرا، پھر اعتراف۔ اعتراف ہوگا تو میں بخشش اور گناہوں کو صاف کرنے کی کوشش کروں گی۔ مومنوں کی صفت، وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفِرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ۔ یہ ہے مومنوں کی صفت، ان کو احساس ہوتا ہے۔ وَلَمْ يَصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، جانتے بوجھتے اصرار نہیں کرتے، اعتراف کر لیتے ہیں۔ گناہوں کا محاسبہ، نیکی میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھنا، اور پھر اعتراف اور ایکسیپٹ اور کنفیشن کہ ہاں میں یہ گناہ کا کام کرتی ہوں، میرے اندر یہ گناہ کی میل کچیل ہے۔ پھر پانی کیا ہوگا؟ ندامت کے آنسو۔ ندامت اور پشیمانی کے آنسو گناہوں کی میل دور کر دیا کرتے ہیں، جہنم کی آگ کو بجھا دیا کرتے ہیں، گناہوں کی آگ کو ٹھنڈا کر دیتے ہیں۔ یہ ندامت کے آنسو بڑی تاثیر ہے ان میں۔ ندامت اور پشیمانی کے آنسو تو جہنم کی آگ کو چہرے پر خرام کرتے ہیں، یہ گناہوں کی آگ کو بھی بجھائیں گے، یہ شیطان کے بھڑکائے ہوئے وسوسوں کو بھی ٹھنڈا کریں گے۔ اور پھر استغفار کے لیے آنسوں کے بعد، کیا خیال ہے، کپڑا کبھی محنت کے بغیر یا ہماری جسم کا میل کچیل ہماری محنت کوشش کے بغیر دور ہوتا ہے؟ چپ کر کے بیٹھ جائیں اور پانی کے نیچے بیٹھ جائیں بس، نہ جسم کے دھبے نہ کپڑے کے دھبے، رکھ دیا کریں جا کے سرف ڈال کے، کپڑا خود ہی دھل جائے گا۔ کیوں اس کو مشین کے چکر کٹواتی ہیں؟ کیوں اس کے اندر بلیچ ڈال ڈال کے اس کو اجلا کرنے کی کوشش کرتی ہیں؟ گناہوں کو دور کرنے کے لیے پھر مجاہدہ،
پھر کوشش پھر ایفرٹ پھر سعی پھر محنت کے میں اس گناہ سے پاک ہو جاؤں لگاتار مجاہدہ لگاتار کوشش کبھی کبھی اپنے آپ کو پینلائز کرنے اور سختی کے ساتھ رنکاٹ بھی ڈالیے تیزاب بھی ڈالیے اور یہ لوگوں کی جلی کٹی باتیں بھی انشاءاللہ استغفار کے لیے تیزاب کا کام کریں گی ایکسپوز ہوں گے تو وہ تیزاب آئے گا نا دعوت دیں گے تو جلی کٹی باتوں کا تیزاب آپ کی تزکیہ کا ذریعہ بنے گا اچھا یہ تو صفائی کا طریقہ ہو گیا کیا ہم اپنے جسم اور اپنے لباس کی صفائی بس سال میں ایک دفعہ عید کے عید ہی کرتے ہیں بتائیں گناہوں کی بخشش صرف رمضان کے مہینے میں نہیں کب لگاتار ہر وقت ہم اپنے کچن کو ہر وقت صاف کرتے ہیں اپنے جسم کو ہر وقت صاف کرتے ہیں اپنے لباس کو ہر وقت صاف کرتے ہیں تو گناہوں کی صفائی ایک کانٹینیوس عمل ہونا چاہیے ہر رات ہر روز ہر ہفتے ہر دن ہر جمعے کے جمعے اپنا استغفار اپنا محاسبہ اپنا اصلاح اور اصلاح کا مجاہدہ اچھا یہ یاد رکھیے گا کہ جب کوئی شخص گناہوں کو میل کچیل کو دور کرتا ہے تو اس کے بعد میل سے بچنے کا احساس پھر اس کو صاف رکھتا ہے میل کچیل سے بچنے کا احساس اس کو صاف رکھتا ہے اچھا جی جب کوئی شخص میل کچیل سے صاف ہو جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے اس کو بہت فائدہ ہوتا ہے نا دانت گندے رکھے گا تو دانت خراب ہو جائیں گے سکن ہاتھ پاؤں گندے رکھے گا تو ہاتھ پاؤں کے اندر جلد کی بیماریاں آ جائیں گی کھانا گندہ کھائے گا تو بیمار ہو جائے گا لباس گندہ پہنے گا تو اس کی شہرت خراب ہوگی بدنام ہو جائے گا ایسا ہے کہ نہیں گندہ میلا پرانا گندہ سا بال گندے ہاتھ پاؤں شہرت خراب ہو جائے گی بدنام ہو جائے گا ڈیفیم ہو جائے گا صفائی مفید ہے صفائی دنیاوی فائدہ بھی دیتی ہے شہرت بھی بہتر کرتی ہے نیک نامی کا ذریعہ بھی بنتی ہے عزت کا ذریعہ بھی بنتی ہے آبرو کا ذریعہ بھی بنتی ہے قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا جو اپنا تزکیہ کرتا ہے وہی ترقی کرتا ہے فلاح کون پائے گا جو اپنا تزکیہ کرے گا جو گناہوں کا میل کچیل دور کرے گا وہی فلاح پائے گا سورہ شمس قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا جو اپنا تزکیہ کرے گا اور اپنے آپ کو گناہوں سے پاک صاف کرے گا وہی کامیاب ہوگا وہی فلاح پائے گا سورہ الالہ قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَزَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى بَلْ تُؤْسِرُونَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى کیا ہے فلاح تو وہی پائے گا جو اپنے آپ کو گناہوں سے صاف کرے گا اپنا تزکیہ کرے گا سیلف ریفارمیشن اور ایریڈیکیشن گناہوں کی کرے گا وہ فلاح پائے گا لیکن فلاح کا نسخہ کیا ہے جو اللہ کا نام یاد رکھے گا اور نماز پڑھے گا دنیا کی زندگی کے مقابلے میں آخرت کی زندگی کو ترجیح دے گا یہی اپنا تزکیہ کرے گا نماز ذکر فکر آخرت اور یہ سارا کچھ کیسے ملتا ہے نماز ہی سے ملتا ہے نماز فکر آخرت کی بھی تربیت ہے نماز ذکر الہی کی بھی تربیت ہے اور نماز بذات خود گناہوں کی بخشش اور صفائی کا طریقہ ہے فلاح مل جائے گی اس شخص کو جو اپنا تزکیہ کرے گا نماز کے قیام سے صفائی والے کو فلاح ملتی ہے گناہوں سے پاک ہونے والے کو کیا ملتا ہے الطہور الشطر الایمان طہارت تو نصف ایمان بن جاتی ہے ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین ایسے جیسے کہ نسخہ سمجھا گیا طہارت کا اور توبہ کا میل کچیل اتارنے والے پاک صاف رہنے والے اور گناہوں سے توبہ کرنے والے یہ اللہ کے محبوب ہیں سمجھ میں آئے گناہوں کو پاک صاف کرنا اور میل کچیل کو اتارنا یہ دونوں عمل ہیں جو اللہ کو پسند ہیں اور یہ نصف ایمان بن جاتے ہیں بہترین خطاکار کون ہوتا ہے
خیر الخطائین التوابون. خیر الخاتین کون ہے؟ التوابون. بہترین خطاکار وہ ہے جو خطا کرنے کے بعد توبہ کرتا ہے. اچھا ویسے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم نہا دھو کے صاف ستھرے ہو جاتے ہیں, میل کچیل دور کر کے ہم آ جاتے ہیں, تو کیا ہوتا ہے؟ اے شکر ہے میں فریش ہو گئی ہوں, نہا کے میں کتنی ہلکی پھلکی ہو گئی ہوں, ہوتا ہے نا. نہا کے آنے کے بعد ہم تر و تازہ ہو جاتے ہیں, فریش ہو جاتے ہیں, ریلیکس ہو جاتے ہیں, سرور آ جاتا ہے, کچھ مطمئن بھی ہو جاتے ہیں. جب گناہوں کو پاک کریں گے تو کیا ہوگا؟ ہاں, گناہوں کی بخشش. یاد رکھیے گا, استغفار اور توبہ کے بعد بھی انسان کے اعصاب ہلکے ہو جاتے ہیں. استغفار, جس نے استغفار کو اپنے لیے لازم کر لیا, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر تکلیف سے نکلنا اس کے لیے آسان کر دے گا. یہ ہے گناہوں کی بخشش جو انسان کو ہلکا پھلکا بنا دیتی ہے, تر و تازہ کر دیتی ہے, مطمئن کر دیتی ہے. وضو اور نماز کی فضیلت یہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے. نماز گناہوں کی بخشش, وضو بھی گناہوں کو جھاڑنے کا ذریعہ ہے. وضو جسم سے گناہوں کو جھاڑتا ہے, اعضاء کو صاف کرتا ہے. جب ہم پانی سے اعضاء کو دھوتے ہیں, چہرے کو دھوتے ہیں, تو چہرہ, آپ کیا کہتے ہیں, نہا دھو کے آئی ہو, کتنی چمک رہی ہو, چہرہ اجلا ہو جاتا ہے, چمکنے لگتا ہے, روشن ہو جاتا ہے, فریش حسن بڑھ جاتا ہے, ہے نا, بڑی چمک رہی ہو. ابھی ابھی شیمپو کر کے آئی ہوں میں, ہوتا ہے نا. شیمپو کرنے اور صرف نہانے میں بھی ایک فرق ہے نا, چہرہ روشن ہو جاتا ہے غسل کرنے کے بعد. تو وضو کرنے کے بعد وضو کے اعضاء قیامت کے دن چمکیں گے. یہ وضو گناہوں کو جھاڑتا ہے, اور یہ روز جس عذاب پہ سے وضو کا پانی گناہوں کو جھاڑے گا, آٹومیٹکلی وہ قیامت کے دن چمکیں گے. چھوٹی سی فہرست بنا لیجئے, نماز اور وضو کیسے برائیوں کو نیکیوں میں بدلتی ہے. وقت کی پابندی بے ترتیب زندگی میں ربط لاتی ہے, بے ربط زندگی میں ربط لاتی ہے, بے ضبط زندگی کو ضبط سکھاتی ہے, بے قاعدہ زندگی کو باقاعدہ بناتی ہے, فرقہ واریت کو اتحاد میں بدلتی ہے, اونچ نیچ ذات پات رنگ نسل برادری کے تفاخر کو مساوات کا رنگ دے دیتی ہے, نفرتوں کو محبتوں میں بدل دیتی ہے, بے خبری کو خبرگیری کا طریقہ سکھا دیتی ہے, جسمانی گندگی کو صفائی اور طہارت میں بدل دیتی ہے, غیر ساتر لباس کو ساتر بنا دیتی ہے, تکبر کو عاجزی میں بدل دیتی ہے, ریا اور اسراف کو سادگی اور تواضع سکھا دیتی ہے. بے خوفی کو خوف خدا اور تقوی کا رنگ عطا کر دیتی ہے, فکر دنیا کو فکر آخرت میں بدل دیتی ہے, حب دنیا کو حب الہی بنا دیتی ہے, گمراہی کو ہدایت اور نافرمانی کو فرما برداری کا طریقہ سکھا دیتی ہے, سرکشی کو اطاعت اور گستاخی کو بندگی بنا دیتی ہے, شرک کو توحید
کفر کو اسلام کا رنگ سکھا دیتی ہے. کافر کو مسلم، بے صبر کو صابر بنا دیتی ہے. نہ شکرے کو شاکر، حریص کو قناعت توکل کا طریقہ سکھا دیتی ہے. بے لگام کے لیے ضبط نفس آسان کر دیتی ہے. اور اس کے علاوہ بھی اور بہت کچھ مزید. باران رحمت بن کے برستی ہے، اعمال صالحہ کی کھیتیاں لہلہا دیتی ہے. جنت کے راستے صراط مستقیم پر چلنا ثابت قدمی سے سہل بنا دیتی ہے. ثابت قدمی دوام ہمیشگی کا طریقہ آسان بنا دیتی ہے. نماز کون سے گناہ مٹاتی ہے؟ کچھ کے نزدیک کبیرہ صغیرہ دونوں گناہ، لیکن اکثریت کی رائے ہے کہ صغیرہ گناہوں ہی کو مٹاتی ہے. ان کے نزدیک جو یہ رائے رکھتے ہیں کہ نماز کے ساتھ صغیرہ گناہ مٹتے ہیں، ان کے نزدیک ایک جواز ایسے ہے کہ میل ایک ادنا چیز ہے اور نماز میل کو مٹاتی ہے، گویا صغیرہ کو کبیرہ کو نہیں مٹاتی. امام شیخ الاسلام ابن الحجر فتح الباری میں ایک عمل کرنے والے کے تین مراتب و نماز کے حوالے سے چار حوالے جو ہیں وہ بتاتے ہیں. کہتے ہیں کہ ایک شخص جس سے کسی حالت میں گناہ سرزد نہیں ہوا، اس حالت میں جب وہ نماز ادا کرتا ہے تو نماز اس کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتی ہے. ایک شخص نماز سے پہلے اگر اسے گناہ سرزد نہیں ہوا، یعنی گناہ مٹانے والا کوئی نہیں ہے، اس نے گناہ نہیں کیا اس دور میں، اس پیریڈ میں بھی، ون نماز ٹو دا ادر، تو پھر کیا ہے، یہ نماز اس کے درجات کو بڑھا دے گی. لیکن اگر اس پیریڈ میں اس سے کوئی گناہ صغیرہ ہوا ہے تو اس کے صغیرہ گناہ کو بخشنے کا ذریعہ بنے گی. صغیرہ ہوا ہے اور تھوڑے سے صغیرہ ہوئے ہیں تو پھر ان کو بخشنے کا ذریعہ بنے گی. یہ دوسرا لیول. تیسرا، اگر اسے صغیرہ ہوئے ہیں لیکن ڈٹائی سے ہوئے ہیں یا قصیر ہوئے ہیں تو ان کو نہیں بخشے گی. اگر صغیرہ کبیرہ دونوں ہوئے ہیں اور یا بہت سے کبیرہ ہوئے ہیں تو بھی ان کو نہیں بخشے گی. لیکن کبیرہ گناہوں کی بخشش کا طریقہ توبہ ہے. صغیرہ گناہ نماز سے بخشے جائیں گے، نماز سے جھاڑے جائیں گے، لیکن کبیرہ گناہوں کی بخشش کا طریقہ توبہ ہے. اور یہ توبہ کا عمل بھی تو ہم نماز میں اپناتے ہیں. کہاں؟ ساری نماز استغفار ہی پر تو مشتمل ہے. تکبیر کے بعد، اللہ کی پاکی اور بڑائی حمد و ثنا کے بعد، اللہم باعد بینی و بین خطایا، قیام کے اندر بخشش کی دعائیں، رکوع میں سبحانک اللہم و بحمدکا اللہم اغفر لی، سجدے میں سبحانک اللہم و بحمدکا اللہم اغفر لی، دو سجدوں کے درمیان اللہم اغفر لی اللہم اغفر لنا. تشہد میں سلام پہننے سے پہلے رب جعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا تقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی. سلام پھیرنے کے بعد اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اور پھر دعا میں بخشش کی دعائیں. تو لہٰذا نماز بذات خود کبیرہ گناہوں کو نہیں، صغیرہ گناہوں کو بخشے گی، لیکن نماز کے دوران بخشش کی دعائیں قیام میں، شروع کے قیام میں، قرآن کے قیام میں، رکوع میں، سجود میں، دونوں سجدوں کے درمیان، سلام پھیرنے کے بعد کے اذکار میں، یہ ساری بخشش کی دعائیں انشاءاللہ کبیرہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بھی ضرور بنے گی. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں نماز کی ان فضیلتوں، ان برکتوں اور گناہ کے جھاڑنے کی فضیلت کو سمجھنے اور سمجھ کر اس زندگی میں اپنی نماز کو رائج کرنے، اس کی حفاظت کرنے، اس کو قائم کرنے اور کروانے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین.